صفحہ 56 پہ فرماتے ہیں، دراصل صوم و صلات، حج و زکات، ذکر و تسبیح انسان کو ایک بڑی عبادت کے مستعد کرنے کے لیے صرف ٹریننگ کورس ہے۔ یہ ہمارے ہاتھ میں رسالہ دینیات ہے، اس کا صفحہ 129 ہے۔ حکومت الہیہ کے قیام کے بارے میں لکھتے ہیں کہ یہ جتنی عبادات مسلمانوں کو سکھائی گئی، گویا یوں سمجھو یہ خاص عبادتیں اس بڑی عبادت کے لیے ٹریننگ کورس کی حیثیت رکھتی ہیں، ان کا اپنا کوئی مقام نہیں۔ حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کے بارے میں جس نے یہ کہا تھا، اللہ کی توحید کو مانوں گا، آپ کی رسالت کو مانوں گا، نماز ادا کروں گا، روزے رکھوں گا، زکات دوں گا، حج کروں گا، ایک رتی کے دانے کے برابر نہ اضافہ کروں گا نہ کمی کروں گا، اس کے اس دعوے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر یہ سچا ہے تو دیکھ لو یہ دنیا میں چلتا پھرتا جنتی جا رہا ہے۔ عام طور پر سید مودودی صاحب فرماتے ہیں، مجلہ کوثر 9 فروری 1991، کہ عام طور پر لوگ یہ کہتے رہتے ہیں اسلام کے 5 ارکان کلمہ توحید و رسالت، نماز، روزہ، حج و زکات، لوگ یہ سمجھتے ہیں، اور ایک مدت سے یہ غلط فہمی رہی ہے کہ انہی چیزوں کا نام اسلام ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے جس سے مسلمانوں کا طریقہ اور طرز عمل پوری طرح بگڑ گیا ہے۔ مودودی صاحب کے نزدیک یہ ویسے مشہور ہو گئے ارکان اسلام، اور انہی کو دین سمجھنے کی بنیاد پر مسلمانوں کا طرز عمل بگڑ گیا۔ بلکہ آئیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنی صحیح میں کتاب الایمان کو اسی حدیث سے آغاز کرتے ہیں، اسی حدیث کے اندر نماز، روزہ، حج، زکات کی ترتیب بیان کرتے ہیں جو اللہ کے نبی علیہ السلام سے ثابت ہے۔ اس کے بارے میں تو دو ٹوک کہہ دیا کہ یہ تو ویسے ہی مشہور ہے، یہ تو ویسے ہی لوگوں کے اندر عام ہو چکا ہے۔ حقیقت یہ ہے انہی کو دین اسلام سمجھ لینا بہت بڑی غلطی ہے۔ لیکن یہی رسالہ دینیات ہمارے ہاتھ میں مرکزی مکتبہ اسلامی دہلی نے شائع کیا، اس کا صفحہ 125، اس کے اندر عبادات کے مفہوم بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور 5واں رکن حمایت اسلام ہے۔ اور پھر اس کی شرح لکھتے ہوئے بیان فرماتے ہیں کہ حمایت اسلام یہ آخری فرض جو اللہ نے تم پر عائد کیا، حمایت اسلام ہے، اگرچہ یہ ارکان اسلام میں سے نہیں مگر یہ اسلامی فرائض میں سے ایک اہم فرض ہے۔ حمایت اسلام کس حدیث سے ثابت ہے؟ مسلمانوں کو اسلام کی حمایت کرنے کا حکم نہیں دیا، اسلام کے اندر جینے اور مرنے کا حکم دیا۔ ادخلوا فی السلم کافہ، باہر بیٹھ کر اسلام کی حمایت نہ کرو، اسلام کو ووٹ نہ دو، بلکہ سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخن تک اسلام کے رنگ کو اپنے اوپر چڑھاؤ۔ اسلام کی حمایت کی ضرورت نہیں، اسلام پہ عمل کی ضرورت ہے۔ صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ، اسلام ایک رنگ ہے، اللہ کا رنگ ہے، اور جس پہ اسلام کا رنگ چڑھ جاتا ہے اس سے بہتر رنگ کون سا ہو سکتا ہے؟ جو ارکان اسلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیے، امام بخاری نے کتاب الایمان میں بیان کیے، اس کو کہا یہ تو ویسے ہی مشہور ہو گئے، اور اپنے پاس سے اس کے اندر ایک چیز کا اضافہ کر دیا۔ اسی طرح ایمانیات کے اندر اللہ کے فرشتوں پر ایمان لانا یہ ایمان کا حصہ ہے۔ قرآن حکیم بیان فرماتا ہے، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، رسول مان چکے اس چیز کو جو اس کی طرف اللہ عز و جل کی جانب سے اتری، مؤمن بھی مان چکے، یہ سب اللہ تعالیٰ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر ایمان لاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں نے جبرائیل کو 2 مرتبہ اس کی اصلی شکل میں دیکھا، میں نے 1 مرتبہ دیکھا، مجھے آسمان نظر نہیں آیا، اور جبرائیل نے اپنے پروں میں سے 600 پروں میں سے صرف 2 پر کھولے ہوئے تھے۔ یہ اللہ کی مخلوق ہے، لا يعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون، اللہ ان کو جو حکم دیتا ہے یہ اس پہ عمل کرتے ہیں، اللہ کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کرتے۔ مگر سنیے سید مودودی اسی فرشتوں کے حوالے سے
اپنی کتاب تجدید احیاء الدین صفحہ 10 پہ فرماتے ہیں اسلامی اصطلاح میں جس کو فرشتہ کہا جاتا ہے وہ تقریباً وہی چیز ہے جس کو ہندوستان اور یونان وغیرہ ممالک کے مشرکین نے دیوی اور دیوتا قرار دے رکھا ہے. دیوی اور دیوتا یہ تو مذکر اور مونس ہیں, کہ اللہ کے فرشتے بھی مذکر اور مونس ہیں. یہ دعویٰ تو مشرکین مکہ کا تھا کہ یہ اللہ کے فرشتے اللہ کی بیٹیے ہیں. جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے معاملہ آ جائے, جو کتاب اللہ سے بات ثابت ہو جائے, پھر اس پر اپنے عقل کے گھوڑے دوڑانا اہل سنت کا ایمان اہل سنت کا طریقہ نہیں ہے. اللہ نے اطلاع دے دی, رسول اللہ نے اطلاع دے دی, ہم اس پر ایمان لاتے ہیں اپنے عقل کے گھوڑے دوڑا کر, اس کی اپنی طرف سے تشریحات نہیں کرتے. جنت میں جانا, جنت کا حصول, جنت کی سوچ, یہ ہر ایمان کے ایمان والے کے دل کی خواہش ہے. لیکن کبھی اس اصول کو نہ بھولیے, جنت میں جانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کے اصحاب کرام ان کے نقش قدم پہ چلا جائے, ان کے راستے پہ چلا جائے. اللہ نے اپنے نبی کو قرآن دیا, پھر قرآن کو سمجھانے کے لیے, قرآن کی شرح کے لیے اللہ عز و جل نے قرآن کے ساتھ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی اور فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے اس ذکر کو اتارا ہے اور ہم اس کے محافظ ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ نے مجھے قرآن دیا اور اس کی مثل حدیث دی. اب قرآن و حدیث پہ عمل, یہی اہل ایمان کی نجات کی کھلی ہوئی دلیل ہے, یہی اہل ایمان کے نجات کا راستہ ہے. گمراہ ہوئے وہ لوگ جنہوں نے صرف قرآن کو ماننا کافی سمجھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث کو انکار کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا انکار کرنا یہ اہل سنت کا ایمان نہیں. جو سند سے ثابت ہو جائے, جو صحیح حدیث ہو, ہماری عقل میں آئے یا نہ آئے, اس پر ایمان لانا واجب ہے, کیونکہ وہ قول رسول ہے علیہ الصلوۃ والسلام. ابو جہل کو جب اطلاع ملی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے ہو کر آئے تو فوراً ابو بکر کو تلاش کیا. ابو بکر کو تلاش کر کے کہتے ہیں کوئی انسان ایک پہر میں دنیا مکے سے بیت المقدس, بیت المقدس سے آسمانوں پر جا سکتا ہے؟ عقل مانتی ہے؟ کہا نہیں. کہا پتا ہے یہ دعویٰ کس نے کیا؟ کہا کس نے کیا؟ کہا یہ دعویٰ کرنے والے تیرے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے کہا ابو جہل تو نے میرے آقا سے سنا؟ کہا ہاں. کہا پھر سن لے, اللہ کی قسم محمد نے جو کہا ہے حق کہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ابو جہل حیران و ششدر, کہا کہ عقل مانتی ہے؟ کہا عقل مانے نہ مانے, محمد رسول اللہ کی بات کے بارے میں میرا ایمان مانتا ہے, میرے آقا جو کہتے ہیں سچ کہتے ہیں, ان کی زبان سے جھوٹ نہیں نکلا کرتا. لیکن اسی حدیث کے مسئلے پر سید مودودی نے بڑی بہت بری ٹھوکر کھائی. ترجمان القرآن ربیع الاول 1365 اس میں فرماتے ہیں احادیث چند انسانوں سے چند انسانوں تک پہنچا ہوا مجموعہ ہے, جس سے کوئی چیز اگر حد سے ثابت ہو سکتی ہے تو وہ گمان صحت ہے نہ کہ علم یقین. یہ حدیث کا جو مجموعہ ہمارے سامنے ہے, اس کو دیکھ کر ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ یہ سارا مجموعہ ٹھیک ہے, یہ ساری احادیث رسول ہیں جن کو محدثین نے نقل کیا ہے, کیونکہ انسانوں سے انسانوں تک پہنچی ہیں. بہت بھی کہیں گے تو کہیں گے گمان ہے کہ یہ ٹھیک ہے. اب یہ منکرین حدیث کے لیے اتنا بڑا چور دروازہ ہے, جس حدیث کو اٹھائے چاہے کہہ دے گمان ہے ٹھیک ہے, غلط بھی ہو سکتی ہے. اگر حدیث کو رد کرنے کے لیے یہ کافی ہے کہ یہ انسانوں سے انسانوں تک نقل ہوا ہے, تو بتائیے کیا قرآن اللہ نے آسمان سے لکھی ہوئی کتاب اتاری؟ اس کو بھی تو انسانوں نے یاد کیا, اس کو انسانوں نے نقل کیا, انسانوں کے سینوں میں محفوظ رہا. پھر کیا ان لوگوں کی بات کو مان لیا جائے گا جو کہتے ہیں یہ قرآن سچا نہیں ہے؟ اصل سچا قرآن تو علی نے لکھا تھا, جس کی آیت 17,000 آیات ہیں اور جس کو امام غائب لے کر بھاگ گیا ہے. صفحہ تفہیمات 325 اور 326 پہ فرماتے ہیں معاذ اللہ
اس کا یہ معنی ہرگز نہیں کہ یہ لوگ محدثین اور فقہا کے بارے میں بحث کرتے ہوئے لکھتے ہیں کسی حدیث کو صحیح جان کر انکار کرتے تھے، نہیں، بلکہ ان کے نزدیک حدیث کو پرکھنے کا مدار صرف اسناد نہیں، اسناد کے علاوہ بھی ایک کسوٹی تھی۔ آئیے اس کسوٹی کے بارے میں خود بیان فرماتے ہیں، وہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں جس شخص کو اللہ تعالیٰ دین کے فہم کی نعمت عطا فرماتا ہے، اس کے اندر قرآن اور سیرت رسول کے مطالعے سے ایک خاص ذوق پیدا ہو جاتا ہے، یہ مزاج شناس رسول بن جاتا ہے، اور جب یہ مزاج شناس رسول بنتا ہے تو روایات کو دیکھ کر، حدیثوں کو دیکھ کر اس کی بصیرت اسے بتا دیتی ہے کہ کون سا قول، کون سا فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو سکتا ہے، اور کون سی چیز سنت نبوی سے اقرب ہے۔ یہی نہیں بلکہ جن مسائل میں قرآن و حدیث سے دلیل نہیں ملتی اس میں بھی وہ کہہ سکتا ہے، اگر یہ مسئلہ رسول اللہ کے سامنے پیش ہوتا تو آپ اس میں یہ فیصلہ دیتے، اس کی روح روح محمدی میں گم ہو جاتی ہے، اس کی نظر بصیرت نبی کے ساتھ متحد ہو جاتی ہے، اس کا دماغ اسلام کے سانچے میں ڈھل جاتا ہے۔ پھر یہ بعض اوقات ایک غریب، ضعیف، منقطع السند، مطعون فی حدیث کو لے کر بھی اس کے مطابق فیصلہ دے دیتا ہے، اور اس کے مقابلے پہ ایک صحیح روایت کو بھی چھوڑ دیتا ہے، کیونکہ یہ پتھر اور ہیرے کے اندر جو جوت ہے اس کو تلاش کر چکا ہوتا ہے۔ اب یہ منکرین حدیث کے لیے ایک بہت بڑا چور دروازہ، وہ ضعیف حدیث کو بھی دیکھ کر کہہ دیتے ہیں نہیں، محدثین نے تو ضعیف کہا ہے لیکن چونکہ میری روح روح محمدی میں گم ہو چکی ہے، میرا مزاج مزاج رسول بن چکا ہے، لہذا مجھے پتا ہے محدثین اسے ضعیف کہہ رہے ہیں، حقیقت میں یہ صحیح ہے، اور جس کو صحیح کہا ہے حقیقت کے اندر یہ ضعیف ہے، حقیقت کے اندر یہ صحیح نہیں ہے۔ اگر اس بات کو سامنے لیا جائے پھر حدیث کی وہ کون سی بات ہمارے سامنے